اللهم صل على محمد وآل محمد. 22 رجب کی نیاز کے لیے شرعی کیا حکم؟ نیاز جب کی جائے امام کے نام پر وہ مستحب، اس کو اطعام مومن کہتے ہیں. تو جیسے 22 رجب کی نیاز دیا، 22 رجب کی نیاز کہنے کو رہ گئی، ورنہ پورا رجب کا مہینہ جو ہے وہ نیاز کا مہینہ بن گیا. 22 تاریخ کو اتنے سارے لوگ نیاز نہیں کر سکتے، چنانچہ اگر سب کے یہاں نیاز ہو تو ہم کہیں بھی دل جمعی کے ساتھ بیٹھ کے نہیں کھا سکیں گے، صرف چکھنا پڑے گا. ویسے نیاز کے لیے لفظ ہے، چکھنے ہی کا لفظ ہے، لیکن اب کون چکھتا؟ وہاں تو بعض اوقات اپنی دولت اور پیسے کا اظہار بھی ہوتا ہے، بعض اوقات خلوص ہوتا ہے کہ مومن ہمارے یہاں سے خوش ہو کے جائے. تو اب آپ کو پتا ہے 22 رجب کی نیاز کچھ 27 کو بھی کرتے، کچھ 13 کو بھی کرتے، کچھ 22 کے بدلے ویکینڈ میں بھی کرتے. تو وہ 22 رجب کی نیاز کا نام 22 رجب رہ گیا، وہ پورے مہینے میں چلی گئی. اور وہی شریعت کا اصول ہے کہ امام کے نام سے کبھی بھی کھانا کھلانا، 22 رجب ہو کہ 22 شعبان ہو کہ پہلی رجب ہو، کہ وہ ہمیشہ اس کا ثواب اور فضیلت. تو شرعی حکم یہ ہے کہ یہ اطعام مومن، مومن کو امام کے نام پہ کھانا کھلانے کی کیٹیگری میں آتا ہے، تو اس کا ثواب ہے، تائز خیر و برکت ہے، حرام قدر نہیں. ہم لوگ تبرک کیوں بانٹتے ہیں؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ تبرک لینا ثواب ہے، کچھ لوگ تبرک نہیں لیتے. تبرک کا اوریجن کیا؟ بہت سی چیزوں کا اوریجن اس وقت بتانا تو بہت مشکل ہے، لیکن تبرک اگر امام کے نام پر ہے تو بہرحال اس کے اندر ثواب، اور اگر کوئی تبرک نہیں لیتا اس کی مرضی ہے، ثواب والا کام واجب کام نہیں. لیکن امام کے نام پر کسی کو کچھ بھی دیا جائے، اس تقسیم کا بھی ثواب ہے اور اس لینے کا بھی ثواب ہے، انلیس یہ کہ آپ کو بڑے اتھنٹک طریقے سے یا کافی 90% طریقے سے معلوم ہو جائے کہ تبرک جس مال کا ہے وہ مال حرام. اس کے علاوہ بہرحال تبرک ایک ثواب والی چیز ہے، لیکن ثواب بھائی نماز شب میں کتنا ثواب ہے، لیکن آج بہت سے لوگ نہیں پڑھیں گے، گناہگار نہیں ہوں گے. پورے رجب کے روزوں کا ثواب ہے، بہت سے لوگ نہیں رکھیں گے. تو تبرک کچھ لوگ نہیں لیتے، کچھ لیتے ہیں، جو لیتے ہیں ان کو ثواب ملتا ہے، جو نہیں لیتے وہ گناہگار نہیں. کہنے والے کہتے ہیں کہ تبرک دعوت ذی الاشیرہ سے شروع ہوا، لیکن وہ تو ایسا نہیں. یہ تو ہم کو معلوم ہے کہ ذی الاشیرہ میں کافروں کو کھانا کھلایا گیا، تبرک ہم صاحبان ایمان کو دیتے ہیں. بلکہ بعض تبرک کی تو کنڈیشن ہی یہ ہوتی ہے کہ صرف مومن کو ملے گا، پہلے وہ اپنے ایمان کو ثابت کرے. 8 محرم کی حاضری میں خاص طور پہ یہ نقطہ سامنے آتا. لیکن کربلا کے بعد ائمہ طاہرین نے تبرک کا بہت زیادہ اہتمام کیا تو تھا، مجلس کرتے تھے، جو گھر میں آتا تھا اسے یا کھانا کھلاتے تھے یا کھجور دیتے تھے. یہ شروع تو ائمہ کے زمانے سے ہوا. کیا نظر نیاز رجا کی نیت سے کی جائے، یا مومنین اور مومنات کو کھانا بلانا ضروری ہوگا اس عمل کو مستحب بنانے کے؟ نظر و نیاز، ان کے سوال یہ ہے کہ اگر ہم لوگ نظر و نیاز پہ مومنین اور مومنات کو نہیں بلا رہے تو کیا پھر بھی یہ ثواب ہے؟ یہ اس میں آتا ہے مستحب کی کیٹیگری. مومنین اور مومنات کو نہیں بلا رہے تو یہ نظر و نیاز کا پھر آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس کا ڈسپوزل آپ کیا، اس کو کیسے ڈسپوز آف کریں گے؟ اگر کسی کو کھانے کے لیے نہیں بلا رہے تو کیا کریں گے پھر آپ؟ کچھ تو طریقہ ہوگا نا آپ کے پاس. ہاں خود کھا لیں، پورا خود کھائیں گے، بیوی کو بھی ایک لقمہ دے دیں گے. بیوی بھی مومنہ، وہ کافرہ نہیں ہے، وہ مشرکہ نہیں ہے. تو وہ جو ایک لفظ ہے، ایک تصور ہے کہ مومنین کو بلانے کا مطلب یہ ہوتا ہے باہر سے لوگوں کو بلا، نہیں، آپ کے فیملی ممبر، انہیں جو اگر آپ نے کھلا دیا تو موسٹ پروبیبلی انڈیا پاکستان کے اندر جو ہے وہ تو بیوی سیدانی بھی ہوگی اور مومنہ بھی ہوگی. بچے کو آپ نے کھانا کھلایا، یہ خود ایک مستحب چیز ہے بچے کو کھلا. اور اگر سارا کا سارا آپ خود ہی کھا گئے تو ویسے بہت مجھے مشکل لگ رہا. حتیٰ یہ ہے کہ اگر کوئی جانور کے کھانے کی چیز آپ نے جانور کے سامنے رکھ دی، یہ بھی ثواب میں آ گیا. یہ جو ایک لفظ ہمارے یہاں آتا ہے کھلانے کا کنسپٹ باہر کے لوگ، یہ غلط. چنانچہ شادی کا ولیمہ اسلام میں بہت ہی ہائیلی ریکمینڈ، مگر $5,000 خرچ کر کے 500 مہمان کو بلانے والا نہیں، 10 آدمی ہوں. اس کا جو اسلام نے جو اس کا عدد بتایا، وہ کورم جو بتایا، 10 آدمی آ جائے شادی کا ولیمہ ہو گیا. 10 کون؟ گھر والے. حج سے واپسی میں ولیمے کا بڑا ثواب ہے، ضروری نہیں کہ 200 آدمیوں کو بلا. وہ 10 آدمی جو آپ کے گھر میں بہن بھائی بھتیجا بھانجا کھڑا ہوگا. تو نظر و نیاز کی چیز اگر آپ گھر والوں میں سے بھی کسی ایسے کو کھلا جس کا نان و نفقہ آپ پر واجب ہے،
देखिए जिसका नानो नफका वाजिब हो आदमी उसको जकात नहीं दे सकता, फितरा नहीं दे सकता, सहमे सादात नहीं दे सकता, वाजिबात की रकम नहीं दे सकता, नजरों न्याज दे सकता। हत्ता खुद भी अगर खा लें तो बहरहाल आप भी मोमिन है। तो खुलासा ये कि नजरों न्याज अगर नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक कूड़े वूड़े पेश में नहीं फेंकना है, कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं इस्तेमाल करना है, चाहे जानवर ही को खिला देना है वो मुस्ताहब। अच्छा, ये बहुत टेक्निकल सवाल था, मुझे मालूम है, इसलिए मैंने इसके अल्फाज थोड़े बदले। النجم يا صاحب السماء النجم